السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہ کی پسند ناپسند میں آج کا ہمارا ٹاپک ہے، بہت خوبصورت ٹاپک ہے، خوش اخلاق انسان۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ہاں بندوں میں سے زیادہ محبوب بندہ وہ ہے جس کا دوسروں کی نسبت اخلاق اچھا ہے۔ اگر ہم اس کی تشریح بیان کریں تو لفظ خلق اور خلق یکساں استعمال ہوتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ فلاں اچھے خلق اور خلق والا ہے، یعنی باطنی اور ظاہری اعتبار سے اچھا ہے۔ لفظ خلق سے ظاہری صورت اور خلق سے باطنی صورت مراد ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان دو چیزوں سے مراقب ہے، ایک جسم جو کہ بصارت سے دیکھا جاتا ہے، اور دوسری چیز روح اور نفس ہے جس کا اوراق بصیرت سے ہوتا ہے، اور یہ دونوں چیزیں دو طرح کی شکلیں رکھتی ہیں، ایک قبیح اور دوسری اچھی۔ چنانچہ جو حیت نفس میں راسخ ہو اس سے خلق سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور اس حیت سے بغیر غور و فکر کے آسانی اور سہولت کے ساتھ افعال سرزد ہوتے ہیں۔ اگر اس حیت سے عقلی اور شرعی لحاظ سے عمدہ اور اچھے افعال سرزد ہوں تو اسے اچھا خلق کہتے ہیں، اور اگر تنبیہ افعال صادر ہوں تو اس کا نام برا خلق رکھتے ہیں۔ اس بات کو بھی ملحوظ خاطر رکھیں کہ انسان اسی وقت حسن خلق سے موقف ہوگا جب یہ اس کے نفس میں راسخ ہوگا اور بغیر دیکھے بھالے آسانی کے ساتھ اس سے افعال صادر ہوں، لیکن اگر تکلف، مشقت اور غور و فکر کی وجہ سے افعال سرزد ہوں تو اسے حسن خلق نہیں کہتے۔ مثلا ایک آدمی کو کسی حاجت کی وجہ سے مجبوراً مال خرچ کرنا پڑا، یا غصے کے وقت بڑی مشقت کر کے اسے کنٹرول کیا، تو اسے یہ نہیں کہا جائے گا کہ باللحاظ خلق وہ بڑا سخی اور بردبار ہے۔ اسی طرح ظاہری خلقت کو بدلنا ممکن نہیں، لیکن اخلاق کو بدلنا ممکن ہے۔ اسی لیے دین، دعوت، عمل بالمعروف و نہی عن المنکر، وصیتیں، مواعظ اور تادیبات، یہ سب کی سب اخلاقی قدروں کے لیے ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ الرعد آیت نمبر 11 میں کہ بے شک اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اسے نہ بدلیں جو ان کے نفسوں میں ہے۔ اس جگہ بدلنے سے مراد برے اخلاق کو اچھے اخلاق کی طرف لے جانا ہے۔ اچھا اور عمدہ اخلاق انسان نفس کے مجاہدے اور ریاضت کے ذریعے حاصل کر سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب تعالیٰ سے اچھے اخلاق کو عادت بنانے اور اس کی طرف رہنمائی کی دعا مانگا کرتے تھے۔ دعا کے الفاظ و معنی کیا تھے؟ کہ اے اللہ، تم مجھے عمدہ اخلاق کی طرف ہدایت دے، کیونکہ اچھے اخلاق کی طرف صرف تو ہی ہدایت دے سکتا ہے، اور مجھ سے اس کی اخلاق کی برائی دور کر دے، کیونکہ اس کی برائی صرف تو ہی مجھ سے دور کر سکتا ہے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وصیت بھی کیا کرتے تھے اور فرماتے تھے کہ لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے معاملہ کرو۔ اخلاق انسان کے وہ خصائل ہیں جن کے ذریعے وہ کسی سے معاملہ کرتا ہے، اور یہ خصائل یا تو محمود ہوں گے یا مذموم۔ محمود اور اچھے خصائل کی اجمالی تعریف یہ ہے کہ غیر کے ساتھ ایسے ہو جانا کہ جہاں اسے نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو وہاں اس کی بجائے خود نقصان برداشت کر لینا۔ تفصیل میں اگر ہم جائیں تو اسے پتہ چلتا ہے درگزر کرنا، بردباری، سخاوت، صبر، تکلیف کو برداشت کرنا، شفقت کرنا، حاجات کو پورا کرنا، آپس میں محبت اور نرمی کا مظاہرہ کرنا وغیرہ اس میں شامل ہیں۔ مضموم اخلاق اس کے برعکس ہیں۔ نوح انسان میں خلق ایک جہلت ہے ہوتی ہے جس کی بنا پر انسانوں کے مختلف درجات بن جاتے ہیں۔ بعض ایسے ہیں کہ ان کی جہلت میں اچھا اخلاق غالب ہوتا ہے،
اور بعض لوگوں کو عمدہ اخلاق بنانے کے لیے مجاہدے کا حکم دیا گیا ہے۔ چنانچہ اسی طرح اگر عمدہ اخلاق کمزور ہے تو اسے قوی بنانے کے لیے انسان کو ریاضت کرنا پڑے گی۔ تو اب اس میں کیا ہے، اچھے اخلاق بنانے پڑتے ہیں، اچھے اخلاق کی عادت ڈالنی پڑتی ہے، خوش اخلاق انسان خود کو بنانا پڑتا ہے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے کہ اے اللہ ہمیں اچھا اخلاق والا خوش اخلاق انسان بنا دے۔ تو ہمیں آج کے بعد کیا کرنا ہے، آج کے بعد اچھا اخلاق اپنانا ہے، دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے۔ ہم کسی اجنبی سے بات کرتے ہیں نا تو یقین کریں ہم اس کا جواب ہی نہیں دیتے، یہ اچھا اخلاق نہیں ہے، یہ اچھے اخلاق کی اسلام ہمیں تعلیم نہیں دیتا، بلکہ اچھا اخلاق وہ ہے جو اس کی ضرورت سے بڑھ کر اسے احسان کر کے ہم اس کو بتائیں کہ ہم اچھے اخلاق والے انسان ہیں، خوش اخلاق انسان ہیں۔ تو جب دل سے کینہ بغض نکل جائے گا تو خود انسان خوش اخلاق بن جائے گا، خوش مزاج بن جائے گا، اور یقین کریں کہ اس سے خوشیاں بھی آئیں گی زندگی میں اور پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ، اے اللہ جب ہمیں غصہ آئے تو ہم کنٹرول کریں، اور جب ہمیں خوشی نصیب ہو تو ہم اسے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔